अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, वेलकम टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब? आई होप सो आप सब लोग ठीक ठाक होंगे, घरों में खुशआबाद होंगे और अपने अपनी वेकेशंस को इंजॉय कर रहे होंगे। तो स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ने जा रहे हैं क्लास 4 की इंग्लिश की बुक, मॉडर्न इंग्लिश की बुक। और आज इस लेक्चर में मैं पढ़ाने जा रही हूँ आपको यूनिट नंबर 1 पीपीज लॉन्ग स्टॉकिंग की एक्सरसाइज। तो इस एक्सरसाइज को हम लोगों को इस एक्सरसाइज को इजीली सॉल्व करने के लिए हम लोगों को रीडिंग पढ़नी थी। हम लोगों ने रीडिंग पढ़ ली थी। अगर आपको रीडिंग में कोई क्यूरी है या आपने रीडिंग नहीं आज तक अभी तक नहीं पढ़ी, तो आप मेरे चैनल पे विजिट करके उस रीडिंग को भी पढ़ सकते हैं। देखिए, इस एक्सरसाइज में ये ए है, हमारा ए पार्ट है कॉम्प्रीहेंशन। कॉम्प्रीहेंशन के अंदर हम लोगों को सवालात के जवाब देते हैं, क्वेश्चंस के आंसर देते हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन नंबर 1 है इनका, आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चन, यानी कि हमने क्वेश्चन आंसर्स दिए हुए हैं हमें। व्हाट इज द नेम ऑफ पीपी हाउस? पीपी के जो पीपी एक गर्ल का नाम था, उसके हाउस का नाम क्या था वो बताना है हमने। तो उसका ये मैं आपको एक नोटबुक से शो कर रही हूँ। ये मेरे पास जो मैं आपको भी आंसर शो करने लगी हूँ, ये मैंने किसी एक बच्चे को लिखवाया था, तो मैंने आपको भी मैंने वही शो करने लग रही हूँ। है तो बस राइटिंग ठीक, लेकिन चलो आप लोगों के लिए मेरे हाथ क्लियर होगी, ये राइटिंग हो भी रही है। देखिए, व्हाट इज द पीपीज हाउस? व्हाट इज द नेम ऑफ अ पीपी हाउस? पीपीज हाउस नेम वॉज विला वैलिक्यूला। उसके हाउस का नाम क्या था? उसके हाउस का नाम था विला वैलिक्यूला। फिर आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 2 पर। तो क्वेश्चन नंबर 2 है हमारे पास, What was Tommy and Anika thinking while standing by their gate? यानी कि टॉमी और अनिका क्या सोच रहे थे जब वो अपने घर के गेट के बाहर खड़े हुए थे? तो ये देखिए, सेकंड का आंसर है, They were thinking that what they should do and wondering either anything exciting was happen or something dull days or some same dull days. यानी कि वो अपने घर के बाहर गेट के बाहर खड़े हुए ये सोच रहे थे कि हमारे पीछे कुछ खास बात हुई है या फिर कोई अच्छी चीज़ हुई है हमारे, जब हम अपनी नानों के घर गए हुए थे तो कोई अच्छी चीज़ हुई है, या फिर वही डुल डेज यानी कि आम से डेज गुजरे हैं। ठीक है जी। उसके बाद आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 3 पर, यानी कि सी पार्ट पर। तो वो है, What are unusual about how Pippi went on the morning walk? यानी कि क्या चीज़ हैरान कुन थी पिपी की जब वो सुबह की वॉक के लिए निकली। She walked on one foot in the gutter and one foot on the sidewalk. On the way back, she walked backward. यानी कि उसकी ये हैरान कुन बात थी, इसकी वो अजीब सी बात थी, ताजुब वाली बात थी कि उसका एक जो कदम था वो गटर के अंदर था, और दूसरा जो फीट था, दूसरा जो फुट था, वो दूसरा कदम जो था वो साइड वॉक के ऊपर था, यानी कि फुटपाथ के ऊपर था। अभी वो जो वापस आना जाना कर रही थी, ठीक है। तो ये कुछ ना अनयूजुअल सा था, ठीक है। फिर डी पार्ट पे आ जाए, राइट विच 3 countries did Pippi say she has to be? यानी कि पिपी ने इस स्टोरी के अंदर कौन से 3 कंट्रीज का नाम दिया है? तो वो 3 कंट्रीज ये हैं। विच 3 countries did Pippi say she being to? These 3 countries as Congo, Egypt and farthest Asia। ठीक है जी, ये वाला इसका आंसर है। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 5 पर। वो है ई पार्ट, यानी कि वेयर वर पीपीज पेरेंट्स? यानी कि पीपी के मामा पापा कहाँ पे थे? तो इसका आंसर है, ये देखिए, पीपीज मदर वॉज डाइड एंड हर फादर वॉज कैनिबल आइलैंड। यानी कि पीपी की जो मदर थी उनकी डेथ हो गई थी, और उसके जो फादर थे वो कैनिबल आइलैंड पे रहते थे। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर 6 पर। एफ पार्ट पे, व्हाट डिड अनिका से टू पीपी अबाउट लाइंग? अनिका ने पीपी से झूठ के बारे में क्या बात कही? तो इसका आंसर है, अनिका सेज टू पीपी दैट इट इज वैकल्ड टू लाई। फिर आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 7 पर।
جو کہ ہے جی پارٹ یعنی کہ what did Tommy realize while he was speaking to Pippi. یعنی کہ ٹامی نے کیا ریلائز کیا جب وہ پپی سے بات کر رہا تھا. تو اس کا آنسر یہ ہے ٹامی ریلائزڈ دیٹ he was not going have one of those dull days. Meeting Pippi was something new and exciting in his life. یعنی کہ ٹامی نے ریلائز کیا کہ جب میں ادھر اپنے گھر پر نہیں تھا تو تب کچھ عام تام ڈیز نہیں گزرے. اس نے ریلائز کیا پپی سے مل کے کہ ادھر سب کچھ ایکسائٹنگ ہیپن ہوا تھا, کوئی نئی چیز ہوئی تھی. پپی سے جب اس نے ملا تو اس کو یہ ریلائز ہو گیا تھا. ایچ پارٹ ہے What was the name of the monkey. وہ جو پپی کے شولڈرز پہ منکی جو بیٹھا ہوا تھا اس کا نام کیا تھا. The name of Pippi pet monkey was Mr. Nelson. یعنی کہ اس کا نام کیا تھا, اس کا نام Mr. Nelson تھا. پھر آئی پارٹ ہے لاسٹ پارٹ یعنی کہ How do we know that the pet monkey was polite. ہمیں کیسے پتا چلا کہ جو پپی کا جو منکی تھا, جو پیٹ تھا منکی, وہ پولائٹ تھا, وہ نرم مزاج کا تھا. اس کا یہ دیکھیے یہ رہا اس کا آنسر. The pet monkey was polite because he took off his hat and bowed politely. یعنی کہ ہمیں ایسے پتا چلا جس ٹائم اس پہ جو پپی کا جو منکی تھا اس نے اپنا سر سے کیپ اتار کے یوں ادب سے نیچے پیش کی, ٹھیک ہے, تو ہمیں تب پتا چلا کہ اس کا جو منکی تھا وہ کیا تھا, وہ پولائٹ تھا. پھر آ جاتے ہیں these questions are more difficult, discuss them first. یعنی کہ یہ والے جو کوشچنس میں ابھی آپ کو کروانے جا رہی ہوں تھوڑے سے ڈیفیکلٹ ہوں گے آپ سب کے لیے, ٹھیک ہے, کیونکہ اس کے اندر تھوڑی سی ڈیفیکلٹ چیزوں کے بارے میں ہم سے پوچھا گیا ہے. تو چلیے دیکھتے ہیں کہ ان کا کیسے ہم حل نکالیں. یہ ہے what detail from the story shows that the Pippi is remarkable girl. ہمیں کون سی ڈیٹیل شو کرتی ہے کہ پپی ایک ریمارکیبل گرل تھی, ایک اچھی یادگار عجیب سی گرل تھی. We know from her unusual dress, long stocking, the way she walk and tell about other places. یعنی کہ ہمیں ایسے پتا چلا کہ اس کے ان یوزول ہونے کی وجہ سے کہ اس کی تو ایک اس نے جو ٹائٹس پہنی ہوئی تھی اس کا ایک ٹائٹس کوئی اور تھی اور ایک ٹائٹس کوئی اور تھی. اسی طرح سے جب وہ واک کر رہی تھی تو اس کا ایک پیر جو تھا وہ گٹر میں تھا اور ایک پارٹ فٹ پاتھ پہ تھا. اور پھر تیسری بات یہ تھی کہ اس نے جو جن پلیسز کا ذکر کیا اور اس نے کانگو کا ذکر کیا کہ وہاں پہ ہر وقت جھوٹ بولا جاتا ہے, جھوٹ بولا بہت زیادہ جاتا ہے. آپ چاہے دن رات ایک کر دیں لیکن وہ جھوٹ ہی بولتے رہیں گے. تو یہ کچھ ان یوزول چیزیں تھیں جو پپی کو ریمارکیبل چائلڈ شو کرتے تھے. یہ لو آپ لوگ بھی یہ آنسر لکھ لیجیے. اب آتے ہیں کے پارٹ پر. ہاؤ مینی لائز ڈو یو تھنک پپی ٹیل ان دس ایکسٹریکٹ. یعنی کہ اسٹوری کے اندر پپی نے کون کتنے لائز بولے وہ بتائیں. تو اس کا آنسر یہ رہا 3 lies which are. پپی نے 3 جھوٹ بولے. People walk on their hand in farthest Asia. They walk backward in Egypt. Nobody speak truth in Congo. تو یہ 3 وہ جھوٹ تھے. آگے چلتے ہیں کوشچن نمبر 2 پر. اسٹیٹ ویدر دا فالوئنگ اسٹیٹمنٹ اباؤٹ دا اسٹوری آر ٹرو اور ناٹ. یعنی کہ یہ ٹرو اور فالس ہیں جس کے اندر ہم نے بتانا ہے کہ یہ جو ہمیں اسٹیٹمنٹس دی ہیں یہ ادھر ٹرو ہیں یا فالس ہیں. ٹامی اینڈ انیکا lived next door to پپی. کہ ٹامی اور انیکا ساتھ والے گھر میں پپی کے رہتے تھے. ٹرو. دا منکی واز ویئرنگ این اورنج ٹائی. اورنج ٹائی پہنی ہوئی تھی کیا منکی نے؟ دیکھتے ہیں. یہ دیکھیے نہیں پہنی ہوئی تھی نا, اورنج ٹائی تو نہیں تھی اس کی, تو اس وجہ سے یہ فالس ہوگا. پپی شوز ور ٹو اسمال. کے پپی کے شوز اسمال تھے. فالس. دیکھیے آپ کو دیکھنے سے کتنے زیادہ بڑے لگ رہے ہیں. پھر ہے ٹامی واز اے شائے. ٹامی شائے تھا, شرماتا ہوا لڑکا تھا. فالس. پپی واکڈ ہوم بیکورڈ. پپی واپس اپنے گھر سے آئی تھی. فالس. پپی انوائٹڈ ٹامی اینڈ انیکا ٹو بریک فاسٹ. پپی نے ٹامی اور انیکا کو کیا اپنے صبح کے ناشتے پہ بلایا. ٹرو. اب آتے ہیں کوشچن نمبر 3 پر جو کہ ہے پیج نمبر 6 پر. کوشچن نمبر 3. آنسر دس کوشچن اباؤٹ
line from the story. इनको आपने एक एक लाइन में बयान करना है. Who said this? ये किसने कहा? Pippi said this. पिपी ने कहा. ठीक है. Who replies and what do they say? Tommy replies and saying, oh sure. यानी कि वो पिपी ने कहा था ना कि आप मेरे साथ क्या ब्रेकफास्ट करना पसंद करेंगे, तो उस पर टॉमी ने रिप्लाई किया था, हाँ हाँ श्योर, हम करेंगे आपके साथ नाश्ता. Why was the speaker worried that they might not be friends? स्पीकर क्यों इस बात पे, जो राइटर है जिसने ये लिखी है, वो क्यों इस बात पे वर्ried है कि क्या ये दोनों बाद में फ्रेंड्स बन पाएंगे? क्योंकि देखो पिपी ने कितने ज्यादा झूठ बोले हुए हैं. ठीक है, तो ये देखिए, ये इसका थर्ड का इधर आंसर क्या है? वी कैन बी फ्रेंड्स एनीवे, कांट वी? तो ये इसका आंसर है. फिर है बी, वर्क विद दीज वर्ड्स, यानी कि आपने बी पार्ट है, यूज द फॉलोइंग वर्ड्स एंड फ्राज फ्रॉम द पैसेज इन द सेंटेंस ऑफ योर ओन, यानी कि आपने इनको सेंटेंसेस में यूज करना है. मैं आपको सेंटेंसेस तो दिखा दूंगी, लेकिन आपने उन सेंटेंसेस के अलावा कोई और सेंटेंस बना के दिखाना है. स्लैप्ड आउट, पहला वर्ड है हमारे पास स्टेप्ड आउट, एक कदम बढ़ाना. स्टेप्ड आउट का मतलब होता है कदम बढ़ाना. अनिका एंड टॉमी स्टेप्ड आउट ऑफ हर हाउस, यानी कि टॉमी और अनिका ने घर से बाहर कदम बढ़ाया. स्टेप्ड आउट, घर से कदम बढ़ाना. ठीक है, जरूरी नहीं कि आप इस लेसन में से ही कोई आप इसी स्टेप आउट का सेंटेंस बनाए. आप अपनी तरफ से भी किसी और चीज का भी सेंटेंस बना सकते हैं, लेकिन उसमें स्टेप्ड आउट होना चाहिए. सेकंड है बी, ये ग्रो इनटू, यानी कि बढ़ना. द रूट्स ग्रो इनटू द सॉइल, यानी कि जो जड़ें होती हैं वो सॉइल में ग्रो करती हैं. फिर है रिमार्केबल, पिपी वॉज अ रिमार्केबल गर्ल. फिर आ जाते हैं हैड नो आइडिया, यानी कि कोई अंदाजा ना होना. They had no idea that there was a playmat so near. उन्हें कोई अंदाजा नहीं था कि उनके करीब इतना अच्छा सा प्लेमैट है. Gathered, यानी कि जमा होना. अनिका डैड gathered up enough courage to speak. फिर यू कैन बी श्योर, क्या इसका मतलब होता है कि आप तरह से यकीन में हैं, आपको ये बात पूरी मुकम्मल तौर पर कंफर्म है. पीपल सेड देन दैट यू कैन बी श्योर ऑफ दैट हैव सीन मैनी स्ट्रेंज थिंग. फिर है वॉन्डरिंग वेदर. टॉमी वॉज वॉन्डरिंग वेदर एनीथिंग एक्साइटिंग वॉज लाइकली टू हैपन. फिर है इट मस्ट बी एडमिटेड, इट मस्ट बी एडमिटेड. तो इसका ये रहा, इट मस्ट बी एडमिटेड दैट विक्ड टू ही. उसके बाद आ जाते हैं पोलाइटली, यानी कि नरम मिजाजी. द मंकी टुक ऑफ हिज हैट एंड बोर्ड पोलाइटली. और जी ये देखिए सेंटेंसेस मैंने आपको बता दिए हैं. अब आप इनके अलावा कोई और सेंटेंसेस कहीं से भी ले सकते हैं, लेकिन बनाने खुद हैं वो सेंटेंसेस. ठीक है जी. फिर आ जाते हैं सी पार्ट पे, लर्न अबाउट लैंग्वेजेस, यानी कि इसके अंदर अब आप कुछ लैंग्वेजेस से रिलेटेड लर्न करेंगे. फिल द ब्लैंक्स इन द फॉलोइंग. द फर्स्ट वन हैज बीन डन फॉर यू, यानी कि इसके अंदर बेसिकली इसको स्टार्ट करने से पहले मैं कुछ इसके बारे में बताना चाहती हूँ. इसके अंदर आपने ना फॉर्म्स ऑफ वर्ब्स पुट करने हैं, सिंपली फॉर्म्स ऑफ वर्ब. ठीक है, आप याद कर लें ये वाली, ब्रेक, ब्रोक और ब्रोकन, ये सेकंड फॉर्म है और ये थर्ड फॉर्म है. ये क्या है, ये वाली जो है ये सेकंड फॉर्म है. ब्रेक फर्स्ट फॉर्म, सेकंड फॉर्म और थर्ड फॉर्म. फिर अगला है शो, शोड, शोड. गो, वेंट, गॉन. चीट, चीटेड. स्ट्रीम, स्ट्रीम्ड. हेयर फर्स्ट फॉर्म होगी, तो हेयर सेकंड फॉर्म और ये हेयर थर्ड फॉर्म. से, सेड. स्प्रेड. फॉर्म्स ऑफ वर्ब में मेरी एक बात याद रखिएगा कि कुछ ऐसे वर्ड्स होते हैं जिनका कोई चेंज नहीं होता. वो फर्स्ट फॉर्म भी वैसी होती है, उनकी सेकंड भी होती है वैसी ही और थर्ड भी वैसी ही होती है, लेकिन कुछ ज़्यादा मैक्सिमम जो होते हैं उनमें चेंजेस होती आती हैं बहुत ज़्यादा.
Use all the words in the end of the column in your own sentences. یعنی کہ آپ نے آرٹیکلس پٹ کرنے ہیں. آرٹیکلس کیا ہوتے ہیں؟ آ، این اور دا. یہ کیا ہیں؟ یہ تین ورڈس جو ہوتے ہیں آ، این اور دا، یہ کیا ہیں؟ یہ آرٹیکل ہیں. ونس اپون آ ٹائم. ونس اپون این تو نہیں لکھ سکتی تھی میں یہاں پہ، سینٹینس اچھا نہیں لگتا، ایک سینس نہیں دیتا وہ سینٹینس. ویسے ونس اپون اے ٹائم دے لیوڈ اے کنگ. این کنگ، دا کنگ نہیں میچ کرتا. دے لیوڈ اے کنگ ہو واز اے فائن مین. دا کنگڈم ہی رولڈ واز. اب دیکھیے یہاں پہ کوئی کراس کا مطلب ہے یہاں پہ کوئی آرٹیکل نہیں لگے گا. اب یہاں پہ کوئی آرٹیکل یعنی کہ آر اینڈ دا کیوں نہیں لگے گا؟ کیونکہ یہ آلریڈی سینٹینس کی ایک ربط ہے. ٹھیک ہے. ہی رولڈ واز ویری لارج اینڈ دا پیپل ہو لیوڈ ان اٹ ور ہیپی. اینڈ ہیپی اینڈ ور ہیپی تو نہیں آ سکتا. ور ہیپی نہیں آ سکتا. سینٹینس کا ایک جو اسٹرکچر ہوتا ہے وہ خراب ہو جاتا ہے. اینڈ پراسپیریس. ون ڈے a great flood of water came pouring down from the mountain and swept away the palace and most of the city. Many of the people were drowned, but the king sent his army and carried everyone to some high ground. In this way she saved many people from death. ٹھیک ہے. اب یہ آرٹیکل تو تھا، ساتھ ہی ساتھ اس کو میں آپ کو کچھ انٹرسٹنگ سے بتاتی ہوں، اس کی اسٹوری بتاتی ہوں. یہ اسٹوری کیا تھی؟ یہ ایک وقت کا واقعہ تھا. اس واقعے کا ذکر کیا گیا ہے کہ ایک جگہ پہ نا، مطلب کہ کسی جگہ کا جو کنگ تھا، ٹھیک ہے، وہ بڑا رحم دل تھا، بہت اچھا انسان تھا، بہت اچھا تھا. وہ اپنے اس کی جو حکومت تھی وہ لوگوں کے لیے بہت اچھی اور بہت مفید ثابت تھی. لوگوں کے ساتھ اچھا سلوک تھا اس کا. لوگ اس کو پسند کرتے تھے کیونکہ وہ ایک تو لوگوں کے ساتھ خوش دلی سے ملتا تھا اور ایک وہ بہت رحم دل تھا. ایک مرتبہ اس کنٹری میں، اس جگہ پر جہاں پہ اس کی حکومت تھی، جہاں کا وہ کنگ تھا، وہاں پہ فلڈ آ گیا. فلڈ کا مطلب سیلاب آ گیا. سیلاب اتنا شدید تھا، اتنا زیادہ تھا سیلاب کہ اس نے اس کا جو محل تھا اس کو بھی بہا لے گیا اور پوری سٹی کو بہا لے گیا. ٹھیک ہے. اب اس نے کیا کیا؟ اس نے اپنی رحم دلی دکھانی تھی. اس نے اپنا وہ دکھانا تھا کہ وہ کتنا پراسپیریس ہے، وہ کتنا رحم دل ہے، لوگوں کے لیے کتنا مخلص ہے. اس نے کیا کیا کہ سارے جتنے بھی اس کی سٹی کے لوگ تھے، اس کے شہر کے لوگ تھے، انہیں کہاں پہ لے گیا؟ ان کو ایک ہائٹ پہ لے گیا کہ وہاں پہ پانی نہ آ سکے. ان دس وے یہ وہ انداز تھا. اس نے وہ والا پرابلم بھی سالو کر دیا. اس نے لوگوں کو ان کی موت سے بچا لیا، ڈیتھ سے بچا لیا. ٹھیک ہے. یوزنگ ہو اینڈ وچ. آپ نے ان سینٹینسز میں وچ یوز کرنا ہے اور ہو یوز کرنا ہے. تو دیکھیے، دس از اے ڈاگ، اٹ ہیز اے اسٹرینج نیم. اب اس کی جگہ اگر میں ہو از دا ڈاگ اٹ ہیز اے اسٹرینج نیم، یا جس سینٹینس میں بنتا ہے دس از دا ڈاگ وچ ہیز اے اسٹرینج نیم، یہ ڈاگ ہے جس کا ایک اسٹرینج نیم ہے، عجیب سا نام ہے. دس از دا بن، دا ڈاگ ٹپڈ اٹ اوور. اب اس کا کیا بناؤں گی میں؟ دس از دا بن وچ ڈاگ ٹپڈ اٹ ہیئر اوور. This is a teacher, she told the boys to be quiet. This is a teacher who told the boys to be quiet. D hai, there was a children, they are throwing water at us. These are the children who are throwing water at us. This is a fence, they looked over it. This is a fence which looked over it. This is a Mohit, he lives next door. This is a Mohit, یہ موہد ہے جو کہ اگلے گھر آتا ہے. Who lives next door. This is a cat, it comes into our house every night. This is a cat which comes our house every night. ٹھیک ہے. پھر آ جائے گا listening and speaking. English words are made up of syllables. A syllable contains one vowel sound. یعنی کہ اب جو انگلش کے جو ورڈز ہوتے ہیں ان میں سیلیبلز ہوتے ہیں.
اب یہ سیلیبلس ایک وابل سے بنے ہوئے ہوتے ہیں. اٹ از یوزلی شارٹ, بہت چھوٹے چھوٹے سے ہوتے ہیں. سم ٹائمز دا ہول ورڈ کین بی سیلیبل, کبھی کبھار پورا ورڈ بھی سیلیبل ہو جاتا ہے. سم ٹائم اے ورڈ میں کنسسٹ آف 2 or more سیلیبل, کبھی کبھار تو 2 یا 2 سے زیادہ ورڈ میں سیلیبلس ہوتے ہیں. ایگزامپل ہے اپ ون سیلیبل, اپ ون سیلیبل ہے. ٹرنڈ اپ سیلیبل ہے. اب آگے دیکھیں, فیتھ فل, 2 سیلیبلس, ایک فیتھ ہے اور ایک فل ہے. پھر ہے ڈینگلنگ, اب اس میں ڈینگ ایک ہے اور لنگ دوسرا ہے. پھر ہے سیڈلی, 3 سیلیبلس, سیڈ ای لی, 3, آپ نے 3 اس میں بولا نا. اب اس طرح سے اگر میں کہوں کہ یو ٹی یوب, 3 ہو گئے, ٹھیک ہے, یعنی کہ ٹھیک ہے جی. اب نی کا 3 سیلیبلس, یہ ہوتے ہیں کیا, سیلیبلس. پھر آ جاتے ہیں listen to the way these words are pronounced. اب ان کو کیسے پروناؤنس کریں گے. the last part of the word attended is said to be more force or stress. اب attended کو ہم نے ایک stress سے بولا. attended, the first syllable is jacket, is stressed. jacket کو stress سے بولا. listen carefully and repeat the following word aloud. They are all in the front of the story you have read. Mark these 3 syllables, stress syllable, then say the word again. Always, always. آپ نے اس میں کوئی syllable, آپ نے کوئی اتنا stress نہیں دینا پڑا. play mat نہیں stress. looking, lying, enough, angel, continued. ٹھیک ہے, اس طرح سے admitted, یہ میں نے سارے سالو کیے ہوئے ہیں, آپ بھی اس کو کر لیجئے گا. تو اسٹوڈینٹس یہ تھی آج کی ایکسرسائز. کمپوزیشن آئی تھنک سو آپ لوگوں کی نہیں ہوتی, اس کو آپ نے صرف ان پکچرز کو ڈسکرائب کرنا ہے, ٹھیک ہے. تو یہ تھی آج کی ویڈیو. آئی ہوپ سو آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی. اگر آپ کو سمجھ آئی ہے تو میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا, میری ویڈیوز کو لائک کر دیجیے گا, اور ساتھ ہی ساتھ لائکن کو بھی پریس کیجیے گا تاکہ میری اس سے ہر لیٹسٹ اپڈیٹ آپ تک بآسانی پہنچ سکے. تو جی اب مجھے دیجیے اجازت, اپنی دعا میں یاد رکھیے گا, ساتھ ہی ساتھ میرے چینل کو بھی سبسکرائب کر دیجیے گا. اللہ حافظ.